बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हुसैन इकबाल है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में मैं अपनी कीमती राय से आगाह करते रहें। जनाब, जैसे जैसे इंतखाबात करीब आते जा रहे हैं तो जो बिल्लियाँ थैले में छुपाई जा रही थी वो एक एक करके थैले से बाहर आती जा रही हैं। और जो कुदरत का निज़ाम है वो शायद कहीं ना कहीं इस बार जो क्रिकेट में नहीं चला वो इमरान खान साहब के हक़ में सियासत के मैदान में चलता जा रहा है। और कुदरत का निज़ाम जो है वो इमरान खान साहब की सच्चाई को साबित कर रहा है कि जो जो बातें उन्होंने गवर्नमेंट अपनी गिरफ्तारी से पहले और गवर्नमेंट जाने के दरमियान में की और उससे पहले भी जो करते रहे उसमें किस कदर सदाकत है। और जिस तरह इमरान खान साहब कहते थे कि वो अपनी कौम से झूठ नहीं बोलेंगे, और जो कुदरत का निज़ाम है वो इस चीज़ को साबित कर रहा है दिन ब दिन कि इमरान खान साहब की इस बात में भी सदाकत थी कि जो वो अपनी कौम से झूठ नहीं बोलेंगे। अब जो मुस्लिम लीग नून को शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा है, इसके बारे में वीडियो में आगे चलकर बात करते हैं। लेकिन आज जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक तफसीली फैसला जारी किया शाह महमूद कुरैशी साहब की साइफर केस में ज़मानत के हवाले से, उस पर पहले बात करते हैं। क्योंकि जो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब हैं उनकी अदालत से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैसले जिस तरह के आ रहे हैं उस पर मेरा ख्याल है किसी को भी शक व शुबहत नहीं है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी बार बार जो है वो यही इल्तिजा करती है अदालत से कि हमारा जो है बेंच कोई और तश्कील कर दिया जाए। उस दिन बुशरा बीबी साहबा ने भी अदालत से ये बात की कि जनाब आप की तरफ से एक तरह के फैसले आ रहे हैं और आप हमें जो है किसी और बेंच के सामने हमारा केस लगा दें, जिस पे जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि आप जो बात कर रहे हैं नामुनासिब है। लेकिन जो भी कोई मुलजिम है या जो अदालत में जिसके ऊपर केस है उसको इस चीज़ का हक है कि वो जो बेंच तश्कील दिया जाता है उस पर एतराज़ात कर सकता है और वो अपील कर सकता है कि उसके लिए बेंच की और बना दिया जाए। आज के केस में जनाब जो चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने 10 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फ़ैसला जारी किया है उसमें जो लिखा गया है, जुर्म पर उभारने, जुर्म की साजिश या मुआवनत करने वाले को मरकजी जुर्म करने की तरह ही देखा जाएगा। ये अदालत उस फैसले में लिखती है। उसके बाद जनाब केस था ये शाह महमूद साहब की जो ज़मानत है उसके हवाले से। लेकिन चेयरमैन पीटीआई को जो है वो लाजमी रगड़ा देना है, ये शायद हमारी अदालतों ने भी सोच लिया। क्योंकि वो एक जिस तरह कहते हैं ना, शाह से ज़्यादा शाह के वफादार हैं। तो आजकल एक रेस सी चल रही है कि किसने किस कदर गुलामी करनी है, किसने जो है वो बढ़ चढ़ कर जो ताकतवर हल्के हैं और जो बैरूनी साजिशें हैं वही बैरूनी साजिशें हैं जिनके बारे में इमरान खान साहब जिक्र कर चुके हैं पहले भी। और उनकी नौकरी कैसे करनी है, उनकी गुलामी कैसे करनी है और सबसे पहले नंबर पर कौन आएगा गुलामी में। तो शायद इन चीज़ों का जो है वो मुकाबला चल रहा है और हर अदालत जो है और जितने इसके मोहरे हैं वो इसी चीज़ की कोशिश कर रहे हैं कि वो बढ़ चढ़ कर सबसे आगे हों गुलामी करने में। अदालत मजीद लिखती है कि चेयरमैन पीटीआई पर लगी दफात में उम्र कैद सजाए मौत है। यानी कि जो दफात इमरान खान साहब पर लगाई गई हैं उसमें जो सज़ाएं हैं वो उम्र कैद है और सजाए मौत है। तो जनाब, इससे एक तो उस दिन जिस तरह पहले एक बार समाअत हुई और उसमें भी अटॉर्नी जनरल साहब से पूछा गया तो उन्होंने ये कहा जी हमें पता है कि सजाए मौत हो सकती है लेकिन होगी नहीं। इसका मतलब है कि दूसरी ऑप्शन इन्होंने शायद इमरान खान साहब के लिए सजाए मौत की जगह उम्र कैद रखी हुई है। क्योंकि अगर ये, या शायद हो सकता है कि फैसला तब्दील कर लिया जाए और जनाब उम्र कैद की बजाय सजाए मौत की ही ऑप्शन सोची जा रही हो। लेकिन ये गलती होगी क्योंकि पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तरह जो है वो एक और सियासी कत्ल का शायद मुतहम्मिल नहीं है अब। और जो हालात इस तरह के अगर बनाए जाते हैं या प्रेशराइज किया जाता है या इलेक्शन से पहले पहले डराते डराते ये ख्वाहिश का इजहार ये कर दिया जाता है कि नहीं ऐसा कर दिया जाए और सजाए मौत दे दी जाए या उम्र कैद की सज़ा दे दी जाए इमरान खान साहब को, तो वो मुल्की सियासी हालात के लिए कोई बेहतर नहीं होंगे। तो उन ये अदालत ये भी लिखती है कि जनाब जिस तरह चेयरमैन पीटीआई को सजाए मौत और उम्र कैद हो सकती है तो शाह महमूद साहब को भी इसी तनाज़र में देखा जाएगा। इसके आगे अदालत लिखती है जनाब कि बिलाशुबा ज़मानत सज़ा रोकना नहीं, लेकिन उम्र कैद सजाए मौत के मुलजमान को अदालतें ज़मानत देते वक्त एहतियात से काम लेती हैं। ये वो वाली अदालतें जनाब जो नवाज शरीफ साहब की जब ज़मानत की दरख्वास्त इधर से मंजूर हुई तो उसके बाद अदालत ने कहा कि जी ये तो काबिल समाअत ही नहीं थी दरख्वास्त, लेकिन चलें अब अगर अदालत ने रिलीफ दे दिया है तो कोई बात नहीं, अब हम इस फैसले को वापस नहीं लेते, लेकिन ये हमारी अदालतों से आखिरी रिलीफ होगा। वही अदालत ये कह रही है कि हम सजाए मौत के मुलजमान को और उम्र कैद के मुलजमान को जब ज़मानत देते हैं तो उसमें एहतियात से काम लेते हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ جناب اس قسم کے کیسز میں جب تک معقول وجہ موجود نہ ہو ضمانت نہیں دی جا سکتی، عدالت کی جانب سے یہ بھی لکھا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ جناب عدالت ضمانت مسترد کر کے ہدایت کرتی ہے کہ ٹرائل کو 4 ہفتے میں مکمل کیا جائے۔ یہ تفصیلی فیصلہ جناب جاری کیا گیا۔ ایک تو اس میں کوئی تک نہیں بنتا تھا کہ اس فیصلے میں جو ہے وہ عدالت، کیونکہ شاہ محمود صاحب کا کیس لگا ہوا ہے، قریشی صاحب کا کیس لگا ہوا ہے، تو اس میں آپ نے عمران خان صاحب کو بھی اندر کوٹ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے 4 ہفتے میں جو لوور کورٹ ہے اس کو یہ ہدایت کی کہ وہ ٹرائل کو مکمل کرے۔ اب ٹرائل کورٹ جو ہے، جو لوور کورٹ ہے، اس پہ بڑا امپیکٹ پڑتا ہے جب کوئی ہائر کورٹ جو ہے وہ فیصلہ کوئی تفصیلی جاری کرے اور کوئی ہدایت جاری کرے، تو وہ اسی تناظر میں فیصلہ کرتی ہے۔ اب جس طرح انہوں نے چیئرمین پی ٹی آئی پر بھی سزائے موت یا عمر قید ہونے کا کہا، اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب کے بارے میں بھی اس طرح کی بات کی گئی کہ ان کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جائے گا، تو جو لوور کورٹ ہے وہ 4 ہفتے میں ٹرائل مکمل کرے گا، اور ساتھ ساتھ ان کی یہ ذہن سازی کی گئی ہے، ان کو ایک ہدایت دی گئی ہے ہائی کورٹ کی جانب سے کہ ان کو اسی تناظر میں دیکھا جائے۔ اب لوور کورٹ میں جو ٹرائل ہوگا اس کے بعد اس کا کیا فیصلہ آتا ہے وہ بھی جو ہے وہ دیکھیں گے کہ اس فیصلے کا لوور کورٹ کے فیصلے پر کیا اثر ہوتا ہے۔ اب جناب چیف جسٹس عامر فاروق صاحب نے ایک اور سرکولر جاری کیا ہے کہ ہائی کورٹ کے اندر کوئی بھی کیس جو ہے وہ میری مرضی کے بغیر نہیں سنا جائے گا، یا اس کو فکس نہیں کیا جائے گا میری مرضی کے بغیر۔ تو اس سے ایک تو اس چیز کا اندازہ ہوا کہ شاید اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی اور سینئر جج جو ہے وہ ہے ہی نہیں ہے، یا پھر اس چیز کا اس سے واضح ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب کو کہیں کوئی ریلیف نہ مل جائے۔ انہوں نے کہا کہ اگر میں چھٹی پہ بھی ہوں تو جو سینئر رجسٹرار ہیں یا جو بھی سینئر جج صاحبان ہیں وہ میری ہدایت پر کیس فکس کریں گے، اور اس کے بعد ہی ان کا ٹرائل ہوگا، تاکہ کہیں نہ کہیں یہ نہ ہو کہ جناب جسٹس عامر فاروق صاحب کہیں چھٹی پہ چلے جائیں اور پیچھے سے عمران خان صاحب کے لیے کسی اچھے فیصلے کی یا کسی انصاف کی امید جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو ملے۔ تو اس لیے انہوں نے اس چیز کو بھی اپنے ہاتھ میں کر لیا، اچھی طرح سے کر لیا، جس سے بہت سی چیزیں واضح ہوتی ہیں کہ انصاف جو ہے وہ کیسے فراہم کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ جناب اگر انصاف کی بات ہی ہو رہی ہے تو 56 کمپنیوں کا جو کیس تھا شہباز شریف صاحب پہ، اس سے بھی ان کو باعزت بری کر دیا گیا ہے۔ تو عدالتیں کس طرح جو ہے وہ انصاف کر رہی ہیں وہ تقریباً ساری دنیا کے سامنے ہے۔ اب بات کرتے ہیں جناب کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ایک بار پھر شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ خبر کچھ یوں ہے کہ امریکی سفیر کی ملاقات ہوئی نواز شریف صاحب سے، اور اس سے قبل جو ہے وہ برطانیہ کے سفیر کی بھی ملاقات ہوئی نواز شریف صاحب سے۔ امریکہ کے سفیر ڈونلڈ بلوم کے ساتھ ملاقات کے بعد جو پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے اعلامیہ جاری کیا گیا، اس اعلامیہ میں پاکستان مسلم لیگ نون نے ٹویٹر پہ جو اپنا آفیشیل پیج ہے اس پہ یہ ٹویٹ کیا کہ جناب امریکی سفیر اور امریکہ نے اس چیز پر اطمینان کا اظہار کیا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو قائد ہیں نواز شریف صاحب، وہ اس بار عوام میں مقبول ہیں، اور ان کا آنا پاکستان کی عوام کے لیے خوش آئند ہے کہ انتخابات میں وہ جو ہے واضح برتری لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ کچھ اس طرح کا اعلامیہ جاری کیا گیا پاکستان مسلم لیگ نون کی جانب سے، جس پر امریکی سفارت خانے کا جو ہے وہ احتجاج آیا، اور انہوں نے بھی وہاں سے ایک ٹویٹ کیا کہ بھائی جان ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہوئی، آپ وہ ایک ورڈ ٹرم یوز کرتے ہیں شاپر ڈبل کیا پاکستان مسلم لیگ نون نے، تو آپ نے یہ شاپر کیوں ڈبل کر دیا؟ تو اس کو پھر پاکستان مسلم لیگ نون کو اس ٹویٹ کو بھی ایڈٹ کرنا پڑا، اور بعد میں جو امریکی سفارت خانے کی جانب سے احتجاج کے بعد اس ٹویٹ میں یہ تبدیلی کی گئی کہ جناب پاکستان مسلم لیگ نون اس چیز پر اطمینان کا اظہار کرتی ہے نواز شریف صاحب کے جناب عوام میں وہ کافی مقبول ہیں، اور ان کا آنا جو ہے وہ عوام کے لیے بہتر ہے۔ تو یہ شرمندگی کا پھر سے پاکستان مسلم لیگ نون کو جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا۔ لیکن اب دیکھیں کہ یہ جو ملاقاتیں ہو رہی ہیں، جو سفیر آ رہے ہیں، مطلب پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کہتے ہیں کہ جناب چائنا نہیں چاہتا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں سعودی عرب نہیں چاہتا، اور یہ جو پاکستان مسلم لیگ نون یہ تاثر بلڈ کرنا چاہتی ہے، کیونکہ ان کو یہ پتہ ہے کہ شاید ان کے 10 ووٹ بھی نہیں ہیں، 10% ووٹ بھی نہیں ہے عوام کے اندر، تو وہ صرف یہی تاثر بلڈ کر رہے ہیں کہ بھائی جان ہماری بات ہو گئی ہے اور آنا ہم نہیں ہے۔ کبھی وہ تاڑ صاحب کہہ دیتے ہیں، کبھی جو ہے وہ اس طرح کے ٹویٹ کیے جاتے ہیں، تو اس تاثر کو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ ہمارے پاس ایک آپشن ہے کہ جناب الیکٹیبلز جو ہیں وہ ہمارے پاس آئیں اور لوگ ہماری ٹکٹ حاصل کریں اور لوگ ہمیں ووٹ بھی دیں، تاکہ اس تاثر کے تھرو کہ جناب آنا تو اب انہوں نہیں ہے، تو شاید ان کے ساتھ مل کر کام کر لیا جائے اور ان کو ووٹ دے دیا جائے۔ اس کے علاوہ پاکستان مسلم لیگ نون کے پاس کوئی بھی بیانیہ نہیں ہے بیچنے کے لیے۔ ویڈیو کا اختتام اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی لاکھوں کروڑوں نعمتیں نازل کرے اور پاکستان کی 25 کروڑ عوام کی مشکلات کو آسان کرے۔ پاکستان زندہ باد۔